دہشت گردی کا واقعہ ہو، اس کی ذمہ داری پاکستان پر نہ ڈالی گئی ہو، پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ نہ کیا گیا ہو، اور یہ بھی پہلی بار نہیں ہوا کہ افغانستان نے پاکستان کو مطلوبہ افراد کی فہرست دی ہو، پہلے بھی 85 افراد کی فہرست دی گئی، پاکستان کی جانب سے بھی 76 مطلوبہ افراد کی جو فہرست تھی افغانستان سے یہ مانگے گئے تھے، اور پاکستان تو دعویٰ کرتا تھا کہ ان لوگوں کو جو فہرست دی گئی تھی ان میں سے کچھ لوگوں کو افغانستان کے حوالے کیا، لیکن بات یہ ہے کہ جب اے پی ایس کا واقعہ ہوتا ہے، سب جانتے ہیں کہ اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جنرل راحیل شریف 17 دسمبر 2014 کو کابل گئے تھے، شواہد لے کر گئے تھے، ایویڈنسز کے ساتھ گئے تھے، لیکن اس پر افغانستان نے کبھی کان نہیں دھرے۔ بات یہ ہے کہ گیو اینڈ ٹیک سے ہی معاملات چلیں گے، افغانستان اگر یک طرفہ مطالبہ کرتا رہے گا کارروائی کرنے کا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح پاکستان اور افغانستان کے جو معاملات ہیں امن بحال کرنے کے یہ چل سکتے ہیں؟ شازیہ، آپ بالکل درست کر رہی ہیں، یہ ساری جتنے ڈائلاگ ہو رہا ہے افغانستان کی طرف سے یہ سارا بدنیتی پہ مبنی ہے۔ انہوں نے اپنے لیے ایک راستہ، فرار کا راستہ ڈھونڈ لیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں 43% افغانستان پر ٹیریٹری پر ہمارا کنٹرول ہی نہیں ہے۔ رپورٹس کہتی ہیں 70%۔ ہم انہیں کوئی لسٹ دیتے ہیں کہ فضل اللہ کو کون نہیں جانتا؟ جی ہم کہتے ہیں 40%۔ بی بی سی کی رپورٹ، بہت سے سروے آئے کہ 70% افغانستان کے علاقوں پر کابل حکومت کا کنٹرول نہیں ہے۔ دیکھیں 43% پہ وہ مانتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ 70% سے زیادہ علاقے پر ان کا کنٹرول نہیں ہے۔ طالبان جب چاہتے ہیں افغانستان کے اندر سٹرائک کر لیتے ہیں، اور جو 64% پشتون پاپولیشن ہے اس کو وہ ان کے حقوق دینے کو تیار ہی نہیں ہے، ان کا رائٹ ٹو گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو دینے کی تیار ہی نہیں ہے۔ پولیٹیکل رائٹس کو جب ریکگنائز نہیں کریں گے، اس بحث میں جائے بغیر یہ ایک حقیقت ہے جو پوری دنیا کو پتا ہے کہ 16 سالہ امریکن ناکامی کی وجہ وہ 86 افراد نہیں ہے جن کی لسٹ افغان گورنمنٹ اٹھا کے پھر رہی ہے۔ بالکل صحیح، بالکل تو صحیح۔ ان کی ناکامی خود ان کی اپنی اسٹریٹجی میں ہے، ان کی اپنی سوچ کی ناکامی ہے، ان کی اپنی پلاننگ کی ناکامی ہے، جس کی وجہ سے انہیں افغانستان میں کوئی بڑی کامیابی ابھی تک نہیں مل سکی، یا وہ حاصل کرنا ہی نہیں چاہتے اور وہ ڈی سٹیبلائز رکھنا چاہتے ہیں افغانستان کو۔ ہم تو خود دہشت گردی کا شکار ہیں، آج دیکھیں نا سوات میں جنرل صاحب کتنا لگانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جنرل صاحب آج دیکھیں نا سوات میں کتنا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، فوجی یونٹ پر خودکش حملہ ہوتا ہے، ہمارے ساتھ فوجی اہلکار شہید ہو جاتے ہیں، ہم تو خود دہشت گردی کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ جی دیکھیں، یہ ہم پچھلے 16 برس سے کہہ رہے ہیں، لیکن یہ بھی امریکہ کو بتانے والی بات نہیں ہے، انہیں بڑی اچھی طرح سے علم ہے کہ ہم کتنے سولجرز، پولیس کانسٹیبلز اور فرنٹیئر کور کے نوجوانوں کی شہادتیں ہو چکی ہیں، کتنے سیولین شہید ہو چکے ہیں، کتنا ہمارا لاس ہو چکا ہے، لیکن وہ اس بات کو ریکگنائز کرنے کو تیار ہی نہیں ہے، کیونکہ ان کے جو جیو پولیٹیکل آبجیکٹیوز ہیں اس ریجن میں وہ کچھ اور ہیں، اور ابھی وہ جو کبھی ایک لولی پاپ دیتے ہیں، کبھی مذاکرات شروع کرتے ہیں، کبھی وہ ڈو مور کا مطالبہ کرتے ہیں، کبھی وہ 33 بلین ڈالرز کا طنز کرتے ہیں، تو یہ سارا دس گیم ول گو آن فار سم مور ٹائم۔ ہمیں وی ہیو ٹو ڈو وٹ وی آر ڈوئنگ فار دی انٹرسٹ آف پاکستان، ہم سے زیادہ افغانستان میں امن کا خواہاں کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ صحیح، سب سے زیادہ فائدہ پاکستان کو ہوگا اگر آج افغانستان میں امن قائم ہوتا ہے، تو ہم تو وہی چاہتے ہیں، لیکن اس راستے میں رکاوٹ خود امریکہ بن کے بیٹھا ہوا ہے۔ بالکل صحیح، کیونکہ وہ نہیں چاہتے کہ چائنا کا بڑھتا ہوا انفلوئنس اگلے سینٹرل ایشیا تک پہنچے، افغانستان تک پہنچے، اور نہ ہی وہ رشیا کو چاہتے ہیں کہ وہ وارم واٹرز تک رسائی حاصل کرے اور افغانستان پر امن ہو جائے اور گیس اور آئل کی پائپ لائنز افغانستان سے گزرنی شروع ہو جائیں۔ تو یہ وہ سارا انٹرنیشنل گیم ہے جس کی وجہ سے وہ یہاں بیٹھے ہیں، اور ایک الزام انہوں نے ہمیں اسکیپ گوٹ بنا رکھا ہے کہ ہم پر وہ الزام مسلسل لگاتے رہتے ہیں، تو ہمیں اس میں انڈر پریشر آنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی سمت درست رکھتے ہوئے اپنی سلامتی کے لیے جو کام پاکستان گورنمنٹ اور افواج پاکستان کر رہی ہیں ہمیں وہ کرتے رہنا ہے، تاکہ یہ سوات جیسے واقعات نہ ہوں جو آج ہوا ہے، وہ بڑا افسوسناک ہے اور یہ نہیں ہونا چاہیے۔ بالکل جی، ہلالی صاحب
دیکھیے جی دو چیزیں میں کہنا چاہتا ہوں. پہلے تو شادیا 11 لوگ شہید ہوئے ہیں, ساتھ نہیں 11, یہ لیٹسٹ فگر ہے انکلوڈنگ اے کیپٹن. دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج آپ نے پڑھا ہوگا کہ یو ایس پینٹگن اسٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ امریکہ پلان اٹیک نہیں کر رہا ہے, پلان از ناٹ پلاننگ ٹو اٹیک پاکستان ٹوڈے. بھائی آج نہیں کر رہے ہو مگر تم کل کرو گے, اس لیے کہ پینٹگن کا سٹیٹمنٹ جیسے ٹرمپ کا سٹیٹمنٹ ہے, ٹرمپ کا سٹیٹمنٹ پہ تو کوئی بھروسہ ہی نہیں رکھتا ہے نا, وہ تو پتہ نہیں کتنا جھوٹ کہتا ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کہہ رہے ہیں پینٹگن سپوکسمن, آج کہا ہے کہ پاکستان ایک وکٹم ہے ٹیرر کا مگر ساتھ ساتھ سپورٹر آف ٹیرر ہے. اچھا کون سا سپورٹر آف ٹیرر ہے؟ اگر آپ افغان پیٹریٹس, افغان نیشنلسٹ لوگ جو اپوز کرتے ہیں امریکن آکیوپیشن اپنے ملکوں کا, ان کے ملک کا, تو پھر وہ ٹیررسٹ ہو جاتے ہیں آٹومیٹکلی, بائی ڈیفینیشن وہ ٹیررسٹ ہو جاتے ہیں. اور آپ اگر ان کی حمایت کیا, آپ ایک دو لفظ ان کے ساتھ کہہ دیں کہ ہاں تمہارا ملک آزاد ہونا چاہیے, امریکن نہیں بیٹھنے, وہ آپ یو بیکم ٹیررسٹ سپورٹر, آپ کے خلاف سینکشنز آنا چاہیے. یہ دیکھیے تو صحیح یہ کس قسم کا لاجک ہے. اس کے معنی کہ جو اگر ہم کشمیر میں ہم کہتے ہیں حق خوردادی ہو, بلکہ یو این کاؤنسل از سپورٹنگ ٹیرر, کہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل جب ان کو کہا ہے کہ ان لوگوں کو آپ حق خود ارادی دیں, اس کے معنی وہ ٹیررسٹ, وہ سپورٹ کر رہے ہیں ٹیررسٹ. یہ پاگل لوگ ہیں, یہ ٹرمپ از اے میڈ مین, اور اس کا میرے خیال میں اس پہ کوئی ہم بھروسہ نہیں کرنا چاہیے. میرا مطلب صرف یہ ہے, پلیز جی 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 پلیز اس پہ کوئی بھروسہ نہیں کریں. کل یہ طالبان کے ساتھ مل کے آپ پہ اٹیک کر سکتے ہیں, کل ہندوستان کے ساتھ مل کے کچھ بھی کر سکتے ہیں, یہ کوئی ان سے آپ اشورنس نہ دیں. جنرل صاحب, دے آر ناٹ پلاننگ. جنرل صاحب اس سارے سینریو میں شاذیہ جی بات بالکل درست ہے. جی جی یہ بات بالکل ہلالی صاحب کی درست ہے کہ یہ جو ان کا سٹیٹمنٹ ہے کہ ہم پاکستان پر حملہ آور نہیں ہوں گے, ایک تو یہ ٹیکٹیکل ایڈجسٹمنٹ ہے کہ جی ہم کوئی ایسا اوفینسو ایکشن لینے نہیں جا رہے, لیکن ہمیں انہیں بالکل ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے. وہ اپنے پروکسیز کے ذریعے ہمیں بلیڈ کروائیں گے, ہمارا ایٹریشن کریں گے, اور ملک کے اندر وہ حملہ آور ہوتے رہیں گے. وی مسٹ نیور ٹرسٹ دیم, اور وہ ایسے کوئی ٹرسٹ وردی لوگ نہیں ہیں. اور ان کے جو پلاننگ اور منصوبہ بندی ہے وہ پاکستان آرمڈ فورسز کی ایٹریشن ہے جو وہ کرتے رہیں گے. اور میں اس سوات والے انسیڈنٹ کو بھی اسی کی ایک کڑی دیکھتا ہوں کہ وہ کر رہے ہیں, لیکن سیف گارڈز ہم نے خود لینے ہیں اور اپنا کام ہم نے خود کرنا ہے ایک ڈٹرمنیشن کے ساتھ اور مکمل یکجہتی کے ساتھ. جنرل صاحب ایک آخری سوال, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ افغانستان میں امن کا کوئی فوجی حل ابھی بھی موجود ہے یا صرف افغان سرپرستی یا افغان قیادت جو ہے وہ پیس پروسیس کے ذریعے ہی افغانستان میں امن قائم کر سکتی ہے؟ شازیہ اس کا حل صرف ایک ہے, افغان لیڈ, افغان اون. جب تک 100% پاپولیشن کو اعتماد میں لے کر اور یونائٹڈ نیشن کی پیس کیپنگ فورسز ڈپلوائے کر کے ایک ڈائیلاگ کے ذریعے پولیٹیکل سلوشن نہیں ڈھونڈا جاتا, اس وقت تک کوئی حل نہیں ہے. اور جنگ میں اگر کامیابی ہوتی تو 140,000 ڈائیلاگز میں اگر ڈرون حملوں میں 16 برس میں یہ کامیابی حاصل کر چکے ہوتے. آپ بھی جانتے ہیں, سب جانتے ہیں, جب بھی ڈائیلاگ کا پروسیس سٹارٹ ہوتا تھا کوئی نہ کوئی ڈرون حملہ ہو جاتا تھا, اور پھر جو طالبان ہے جن کے ساتھ ڈائیلاگ کا پروسیس سٹارٹ ہوتا تھا وہ پیچھے ہو جاتے تھے, جس کی وجہ سے یہی باتیں سامنے آتی تھی کہ امریکہ ہی نہیں چاہتا کہ طالبان کے ساتھ جو ڈائیلاگ پروسیس ہے وہ آگے بڑھے. شازیہ اسی وجہ سے میں نے کہا ہے کہ جب تک ایک مجموعی طور پہ ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہیں ہوتی ہے اور یونائٹڈ نیشن پیس کیپنگ ٹروپس اس امریکن فورس کو ریپلیس نہیں کرتے, کیونکہ امریکن فورسز کو جو پشتون ہے وہاں کا وہ اکیوپیشن فورسز کے طور پہ دیکھتا ہے, وہ اس کو قابض فوج کے طور پہ دیکھتا ہے, اور جو ان کی گورنمنٹ ہے, یہ جو یونین گورنمنٹ ہے اشرف غنی کی گورنمنٹ, اس کو وہ پپٹ گورنمنٹ سمجھتے ہیں. بالکل, دے آر ناٹ دا ریپرزینٹیٹو آف 100% افغان پاپولیشن. تو جب تک ان لوگوں کو اعتماد میں نہیں لیا جائے گا اور اس فورس کو ریپلیس نہیں کیا جائے گا, اس وقت تک نہ کوئی بامقصد ڈائیلاگ ہو سکتا ہے نہ کوئی اس کا پولیٹیکل سیٹلمنٹ سامنے آ سکتا ہے. دیٹ از مائی انڈرسٹینڈنگ. ٹھیک ہے, بہت بہت جنرل ریٹائرڈ, حکومت نے سیالوی صاحب کے ساتھ کوئی دھوکہ دہی کی ہے, کچھ وعدے
کیے تھے جن پر پورا نہیں اترا جا رہا، اور کیا آپ کی بار جو تحریک شروع ہوگی وہ حکومت کے خاتمے کے ساتھ ہی ختم ہوگی کیا؟ اس پر پروگرام کے پہلے حصے میں ہم بات کریں گے. دوسرے حصے میں ہم ذکر کریں گے کہ چیف جسٹس نے بظاہر نواز شریف کی کل کی تقریر میں اٹھائے جانے والے جو اعتراضات تھے ان کا آج جواب دیا اور کہا کہ نظریہ ضرورت کو دفن کر چکے ہیں، اور چیف جسٹس نے ایک بار پھر سے یقین دہانی کروائی کہ جمہوریت کو عدلیہ سے کوئی خطرہ نہیں ہے اور عدلیہ نہ تو کسی پالیسی کا حصہ ہے اور نہ ہی اس پر کوئی دباؤ ہے. کیا وجہ ہے کہ چیف جسٹس بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت کو عدلیہ سے کوئی خطرہ نہیں؟ اس پر بھی بات کریں گے. دوسری جانب کراچی میں جعلی پولیس مقابلوں کے ہیرو ابھی تک مفرور ہیں اور واٹس ایپ پر کالز کر کے یہ بتا رہے ہیں کہ میں تو پاکستان میں ہی ہوں، ملک سے فرار کہیں نہیں ہوا، جبکہ سپریم کورٹ کی پہلی ڈیڈ لائن ختم ہوئی. اس کے بعد سپریم کورٹ نے راؤ انوار کو گرفتار کرنے کے لیے سندھ پولیس کو مزید 10 روز کا ٹائم دیا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ جو پولیس 3 دن میں ناکام رہی وہ ان 10 دنوں میں کیسے راؤ انوار کو ڈھونڈ پائے گی؟ کیا پولیس خود اس معاملے میں سست روی سے کام لے رہی ہے؟ کیونکہ 13 جنوری کو ہونے والے مبینہ پولیس مقابلے کے 7 روز تک راؤ انوار سرعام گھومتے رہے اور کراچی سے اسلام آباد